من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین ذی وقار آپ نے مدبرانہ عاشقانہ عالمانہ محققانہ خطاب سماعت فرمایا حضرت علامہ مولانا انصر القادری صاحب کے استاد گرامی پیر و مرشد پیر سید مراتب علی شاہ صاحب مدظ العالی جو اس وقت بھی تشریف فرما ہے پیرانہ سالی میں دین متین کی خدمت کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں والد گرامی کے ساتھ ان کی ملاقاتیں رہیں جن کا عرس مبارک یہ منایا جا رہا ہے یہاں دوسرا عرس ہے پاکستان میں آپ کی وفات کو تقریباً 12 سال گزر چکے ہیں 12واں سالانہ عرس پاکستان ہو چکا ہے اور قبلہ دادا جان پیر سید علی اکبر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے 55 سالانہ عرس ہو چکے ہیں ان مسلسل کے ساتھ کچھ لوگ تو راستے سے شامل ہو جاتے ہیں یہ پیچھے سے سلسلہ آ رہا ہے تو الحمدللہ سادات کرام کے اس آستانے پر یہ 55 سالانہ عرس مسلسل ہو چکے ہیں تو اس دیرینہ تعلق کو علامہ انصر القادری صاحب بیان فرما رہے تھے قبلہ والد گرامی نے قید و بند کی سہولتیں بھی برداشت کی ہیں بہت سی باتیں ایسی ہیں جو یہاں بیان کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں مرزائیوں کے خلاف اس دور میں جبکہ پاکستان میں بھی تحریک نہیں شروع ہوئی تھی آپ نے اس وقت وہ تحریک وہاں ہزارہ ڈویے میں شروع کی اور کئی علاقوں سے مرزائیوں کو مسلمان کیا اور کئی علاقوں کو وہاں سے نکالا حضرت علامہ مولانا مفتی منیب الرحمان صاحب مدظ العالی کا ایسی شخصیات کا طویل وقت لینا آج کے دور میں مناسب نہیں ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ان اوقات میں ہر وقت کام ہی کرتے رہتے ہیں یہ محققانہ کام کرتے ہیں چاہیے تو یہ تھا کہ آپ جب آئے تو آپ کا خطاب ہوتا اور آپ کو فارغ کر دیا جاتا اتنی دیر آپ کو بٹھایا نہیں جا سکتا لیکن آپ کا یہ بیٹھنا ہمارے لیے بھی یہ باعث برکت ہے اور اس محفل کے لیے بھی اس لیے میں آپ کا نہایت ادب و احترام کے ساتھ خلوص اعتام کے ساتھ نہایت مشکور و ممنون ہوں مفتی منیب الرحمان صاحب مدظ العالی استاذ الاساتذہ ہیں اور میرے بھی استاد ہیں میں نے 92 کے اندر ایم اے ایجوکیشن میں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نظریہ تعلیم پر ایک تھیسس لکھا تھا اس تھیسس کے لکھتے وقت میں نے آپ سے مشاورت حاصل کی تھی میرا آج ہی وہ مقالہ جو ہے وہ نظریہ تعلیم پر وہ کراچی یونیورسٹی میں موجود ہے اور اردو کالج وفاقی اردو کالج کے اندر بھی وہ موجود ہے اس وقت مفتی شجاعت علی قادری صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان سے بھی میری ملاقاتیں رہیں جامعہ نعیمیہ کے اندر علامہ غلام رسول سعیدی صاحب مدظ العالی سے بھی ملاقاتیں رہیں اور آپ کی بھی شفقت مجھے حاصل رہی ہے بلا تاخیر میں ادب و احترام کے ساتھ آپ کی خدمت عالیہ میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہم سب کو مستفید فرمائیں جناب حضرت علامہ مولانا مفتی منیب الرحمان صاحب حضرت علامہ مولانا سید صابر حسین شاہ صاحب نقشبندی قادری قبلہ شاہ صاحب کے والد گرامی شمس العابدین قبلہ پیر سید محمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کا یہ عرس ہے اور شاہ صاحب کا یہ بڑا پن ہے کہ وہ مجھے انہوں نے اپنے اساتذہ میں شامل فرمایا علامہ عرفان مشری صاحب کے پروگرام میں بھی میں نے کہا تھا وہ بھی ذکر فرماتے ہیں تو میں نے کہا تھا کہ یہ ان کا بڑا پن ہے یہ بڑے صاحبان علم ہیں استاد تو جو ناظرہ پڑھاتا ہے وہ بھی استاد ہوتا ہے جو پہلی کلاس میں پڑھاتا ہے وہ بھی استاد ہوتا ہے لیکن یہ ان کی اپنی عظمت اور بڑائی ہے میں ان کا شکر گزار ہوں پیر صاحب کے والد صاحب میدان عمل میں بھی رہے مناظرے بھی کیے مقابلے بھی کیے مجاہدے بھی کیے